کرے دل ربا بن کے آیا, روح ارض و سما بن کے آیا, سب رسول خدا بن کے آئے, وہ حبیب خدا بن کے آیا. سیدہ آمنہ کا دلارا, حلیمہ کی آنکھوں کا تارا, شکستہ دلوں کا سہارا, بے بسوں کی دعا بن کے آیا. دست قدرت نے ایسا سجایا, اس نے تخلیق کو رشک آیا, جس کا رتبہ کسی نے نہ پایا, وہ خدا کی رضا بن کے آیا. تاجداروں نے دی ہے سلامی, بادشاہوں نے کی ہے غلامی, بے مثل اسم گرامی, مصطفیٰ مجتبیٰ بن کے آیا. وفا بن کر, سخا بن کر, کرم بن کر, عطا بن کر, خدا کا فیض اترا لا مکان سے مصطفیٰ بن کر, حقیقت کی ادا بن کر, نشانے بے نشان بن کر, رسول اللہ آئے اس نے مطلق کی ادا بن کر, تیرے جلووں پہ قربان دید و دل کر دیے روشن, کبھی بدر الدجا بن کر, کبھی شمس الضحا بن کر. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to